سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی جانب سے دورہ پاکستان کا حتم اعلان ہوتے ہی بورڈ سربراہان کو اپنے ہی ملک میں تنقید کا نشانہ بنا دیا گیا۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھیں گے، مگر تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے حسب روایت تمام دوستوں سے ایک ہی درخواست کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کی نوٹیفیکیشن فوراً آپ کو ملتی رہے۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی جانب سے دورہ پاکستان کے حتمی اعلان کے بعد بورڈ کے سربراہان کو اپنے ملک میں تنقید کا سامنا ہے۔ بنگلہ دیشی میڈیا میں بھارت نواز شخصیات نے اسے 360 ڈگری کا یو ٹرن قرار دیا ہے۔ بورڈ سے سوالات کیے گئے ہیں کہ مشرق وسطی کے حالات کو جواز بنا کر ٹیسٹ میچز کھیلنے سے انکار کیا گیا اور پھر آئی سی سی اور پی سی بی حکام سے مل کر ایسا کیا ہوا کہ ایک ماہ کے اندر دو دورے رکھ لیے۔ یاد رہے کہ پی سی بی اور بی سی بی بنگلہ دیش ٹیم کے دورے پاکستان کے لیے گزشتہ روز ہی 3 مرحلوں میں طے کیے گئے شیڈول پر متفق ہوئے ہیں۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل آئی سی سی کے چیئرمین ششانت منوہر نے اس معاملے کے حل میں اپنا کردار ادا کیا اور دونوں ممالک کے بورڈ سربراہان کی دبئی میں ہونے والی ملاقات میں یہ معاملہ طے پایا۔ بی سی بی کے صدر نظم الحسن نے دبئی سے بنگلہ دیش واپسی پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پی سی بی کو اس دورے کے لیے بھاری مالی نقصان کا سامنا ہے، اس لیے انہوں نے ہمیں پہلے ایک ٹی ٹوئنٹی کا کہا ہے تاکہ انہیں کچھ منافع مل سکے، کیونکہ ہم 3 مرحلوں میں دورہ مکمل کر رہے ہیں، اس لیے دورے کے اخراجات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے، کیونکہ کم وقت کے باعث انہیں تشہیر کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ ہمیں ایک پریکٹس میچ کی بھی ضرورت محسوس ہو رہی تھی، اس لیے ہم نے سوچا کہ اگر ہم ایک ون ڈے میچ بھی کھیل لیں تو پریکٹس بھی اچھی ہو جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے آئی سی سی کے چیئرمین ششانت منوہر سے ملاقات کا وعدہ کر رکھا تھا، اس لیے میں نے جانا ہی تھا، اور جب میں وہاں گیا تو پی سی بی حکام پہلے ہی موجود تھے جنہوں نے ہمیں بتایا کہ وہ ہمارے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ پی سی بی حکام نے پہلے 3 ٹی ٹوئنٹی اور 1 ٹیسٹ میچ کھیلنے کو کہا، لیکن میں نے انکار کر دیا اور کہا کہ ہم صرف ٹی ٹوئنٹی سیریز کھیلیں گے اور پھر بعد میں آئیں گے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں راشد لطیف نے انکشاف کیا ہے کہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ اسی لیے دورے پر رضامند ہوا ہے کہ اب ایشیا کپ کی میزبانی بنگلہ دیش اپنے ملک میں کرے گا، مگر اس کے جواب میں پاکستان کرکٹ بورڈ نے مختصر رد عمل دیتے ہوئے کہا تھا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ اور بی سی بی کی میٹنگ کے دوران ایشیا کپ کے حوالے سے ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، ایشیا کپ کی میزبانی پاکستان ہی کرے گا۔